बस आपको दो चीजों का सदका दे देना है। घर में दौलत और रिज्क ऐसे आएगी जैसे बारिश बरसती है। दौलत और रिज्क आपकी तरफ खींची चली आएगी। घर में से परेशानी, बेबरकती, बंदिश, मुसीबत और गरीबी का खात्मा हो जाएगा। घर से बीमारियां, परेशानियां, मुफलिसी, गरीबी, तंगदस्ती दूर हो जाएगी। आपके घर में दौलत ही दौलत होगी और खुशियां ही खुशियां। इस सदक़े को देने के लिए आपका अमीर या पैसे वाला होना जरूरी नहीं। गरीब से गरीब शख्स भी इस सदक़े को आसानी से दे सकता है। इस सदक़े की बरकत से इंशाअल्लाह आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपका नसीब बदल जाएगा। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और बीच बीच में से बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस्लामी तालीमात की रोशनी में ऐसे सदकों के बारे में बताऊंगा जिनमें से अगर आप सिर्फ दो सदक़े देना शुरू कर देती हैं तो आपकी तकदीर और आपका किस्मत ऐसे बदल जाएगा कि आपको खुद यकीन नहीं आएगा। आपके दिल की हर हाजत पूरी हो जाएगी। जो मांगेंगे आपको वो सब कुछ मिलेगा। आपको नया घर चाहिए, गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, औलाद चाहिए, आपकी हर हाजत पूरी होगी इंशाअल्लाह ताला। आपके दिल की सारी मुरादें पूरी हो जाएंगी। आपकी जिंदगी से और आपके घर से गुर्बत का और गरीबी का मुकम्मल खात्मा हो जाएगा और आपके घर में दौलत ही दौलत और खुशियां ही खुशियां होंगी। इसके लिए आपको इन तीन में से सिर्फ दो सदकों को देना शुरू कर देना है, जिनके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और इसके लिए ना तो आपको बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत है, ना ही आपका अमीर या दौलतमंद होना जरूरी है, बल्कि अगर आप एक गरीब आदमी भी हैं तो कोई मुश्किल की बात नहीं है। इन सदकों को आप बाआसानी दे सकते हैं, क्योंकि इन सदकों को आसानी के साथ दिया जा सकता है। लेकिन जैसे ही आप इस सदक़े को देना शुरू करेंगे, आपके रिज़्क़ में इजाफा होना शुरू हो जाएगा और आपकी दौलत बढ़ने लगेगी और मालो दौलत आपके पास खूब ज़्यादा आने लगेगी और आपके पास रिज़्क़ और मालो दौलत इतनी तेज़ी से आएगी। आपके पास दौलत और पैसा इतना बेपनाह होगा कि आपको खुद भी यकीन नहीं आएगा। खुदा न खास्ता आपके घर में कोई बीमार है या बीमारियां आती रहती हैं तो घर में से मुकम्मल तौर पर बीमारियों का खात्मा हो जाएगा। आपके घर से और आपकी जिंदगी से बेबरकती खत्म हो जाएगी। आप और आपके घर वाले बलाओं से महफूज रहेंगे। मुसीबतों के आगे ये दो सदक़े ढाल और रुकावट बनकर खड़े हो जाएंगे। यानी ये दो सदक़े देंगे तो आपके ऊपर, आपके घर में कोई मुसीबत, कोई परेशानी इंशाअल्लाह नहीं आएगी। आप सब अल्लाह पाक की हिफाजत में रहेंगे। और ख़ास कर रिज़्क़ के हवाले से, पैसों के हवाले से, मालो दौलत के हवाले से आपकी जितनी भी परेशानियां हैं आपके घर में, आपकी ज़िंदगी में, पैसों को लेकर, दौलत को लेकर, रिज़्क़ को लेकर जितने भी मसाइल हैं वो तमाम दूर हो जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान के हर जोड़, हर अज़ू पर सदका वाजिब है। इसी तरह एक और मकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुबह सवेरे सदका निकाला करो कि बला सदके को नहीं फलांगती। यानी सुबह सुबह अगर सदका देंगे तो कोई बला आपके ऊपर नहीं आएगी। सदका देने से बलाएं टल जाती हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से हमें पता चलता है कि सदका देने की कितनी फजीलत है। अगर कोई अल्लाह की राह में 1 रुपया देता है तो उसे उसका 10 गुना मिलता है। यानी कि आप जितना सदका देंगे 10 गुना लौट कर आएगा। सदका देने से माल बिल्कुल नहीं घटता बल्कि बढ़ता चला जाता है।
جو اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہے وہ مالدار ہو جاتا ہے، امیر ہو جاتا ہے، پیسوں والا ہو جاتا ہے، بڑا غنی اور دولت مند ہو جاتا ہے۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ تو تبھی صدقہ کرتے ہیں جب ہم بیمار ہو جاتے ہیں یا ہم پر کوئی بڑی مصیبت آ جاتی ہے، الا ماشاء اللہ۔ اس سے پہلے صدقہ دینے کا نہ تو ہمارے ذہن میں کوئی کانسیپٹ ہوتا ہے، نہ ہی صدقہ کرنے کی کوئی نیت ہوتی ہے، اور نہ ہی ہم میں سے زیادہ تر لوگ صدقہ دیتے ہیں، الا ماشاء اللہ۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگی میں اچانک سے رزق کی تنگی، پریشانیاں، غریبی، مفلسی، بیماریاں آتی رہتی ہیں، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ ہم زندگی میں ایسی کون سی غلطی کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں مسئلے اور پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، ہم پر بلائیں نازل ہو رہی ہیں، ہمارے اوپر رزق تنگ ہو رہا ہے، ہمارے گھر میں غریبی آ رہی ہے، تنگ دستی، مفلسی آ رہی ہے، اور ہم مسلسل پریشانیوں کے بوجھ تلے دبتے جا رہی ہیں، پریشانیوں کے بوجھ کے نیچے دبے جا رہی ہیں۔ وہ وجہ ہوتی ہے صدقے کا نہ دینا، کیونکہ بہت سی پریشانیاں آنے والی ہوتی ہیں، لیکن جب ہم صدقہ کرتے ہیں تو اللہ ان پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے، ہمارا رب ان بلاؤں کو ٹال دیتا ہے صدقہ دینے کی برکت سے۔ میں آپ کو 3 صدقے کے بارے میں بتاؤں گا، جس میں سے آپ کو 2 صدقے دینا شروع کر دینا ہے، جس کے بعد رزق اور دولت کے مسائل آپ کے اوپر سے ختم ہو جائیں گے، دولت کی اور پیسوں کی آپ کے اوپر بارش ہوا کرے گی، آپ کے گھر میں رزق اور دولت آنی شروع ہو جائے گی، اور آپ کے گھر میں جتنی بھی پریشانیاں، مسئلے اور بیماریاں ہیں، ان تمام بیماریوں کا، پریشانیوں کا، بے برکتی کا آپ کے گھر سے خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے اسلامی تعلیمات کی روشنی میں آپ کو صدقے کے بارے میں کچھ باتیں بتاتے چلتے ہیں، جن کا جاننا آپ کے لیے بے انتہا ضروری ہے، تاکہ آپ کو پتا ہو کہ صدقہ ہوتا کیا ہے اور کیوں صدقہ دیا جاتا ہے، اور صدقہ دینے کے فائدے کیا ہیں۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی روشنی میں، قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ آسمان سے بلائیں نازل کی جاتی ہیں۔ یہ بلائیں اپنے ساتھ مختلف بیماریاں، مصیبتیں اور پریشانیاں لے کر آتی ہیں۔ کوئی بلا، کوئی مصیبت اپنے ساتھ بیماری لاتی ہے، تو کوئی حادثہ، تو کوئی رزق کی تنگی۔ لیکن صدقہ کرنا ہمیں نہ صرف ان بلاؤں سے بچاتا ہے، بلکہ غریبی اور پریشانیوں سے بھی۔ صدقے کی وجہ سے ہمارے رزق اور دولت میں اضافہ ہوتا ہے اور گھر میں دولت بڑھتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ صرف مال خرچ کر کے ہی صدقہ نہیں دیا جاتا، بلکہ اگر آپ کسی کو سلام کرنے میں پہل کرتے ہیں تو یہ بھی صدقہ ہے، پانی پلانا یہ بھی صدقہ ہے۔ اسی طرح سے صدقہ دینے کے بہت سارے طریقے ہیں، جیسے کہ 2 لوگوں کے درمیان صلح کروا دینا، کسی کو سواری پر چڑھنے میں مدد کرنا، کسی کو اچھی بات بتانا، نماز کے لیے جو آپ قدم بڑھاتے ہیں یہ بھی صدقہ ہے، راستے سے کنکڑوں کو، پتھروں کو، کانٹوں کو، رکاوٹوں کو ہٹا دینا یہ بھی صدقہ ہے، دوسروں کو دعا دینا، کسی کو پڑھانا یا کسی کو کوئی چیز سکھانا، کسی کو مسکرا کر دیکھنا، کسی مصیبت میں پھنسے انسان کی مدد کرنا، وقت نکال کر اپنے ماں باپ کے ساتھ گزارنا، بیمار کی عیادت کرنا، کسی کی طبیعت، کسی کا حال چال پوچھنا، کسی پریشانی یا آزمائش پر صبر کرنا، کسی پریشانی یا آزمائش پر صبر کرنا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، کسی کو سزا دینے کا اختیار ہو اس کے باوجود اس کو معاف کر دینا، یہاں تک کہ اپنی بیوی کو اپنے ہاتھوں سے کچھ کھلانا، اس سے پیار محبت کی باتیں کرنا بھی صدقہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص صدقہ نہیں دیتا وہ کبھی بھی آگ سے آزادی نہیں پا سکتا۔ جس کام کا بھی آغاز، جس کام کو بھی شروع صدقہ دے کر کیا جاتا ہے، اس کام میں برکت اور اللہ پاک کی مدد شامل ہو جاتی ہے۔ اب میرے پیارے بہن بھائیوں، میں آپ کو 3 صدقوں کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ ان 3 میں سے بس آپ کو 2 صدقوں کو دینا شروع کر دینا ہے، اور 7 دن کے اندر اندر آپ ان 2 صدقوں کی برکت دیکھیں گے، آپ کو اپنی آنکھوں سے کرشمہ دکھے گا۔ جو بھی شخص ان 3 میں سے 2 صدقوں کو دیتا رہتا ہے، اس
की जिंदगी में कभी भी रिस्क के हवाले से, दौलत के हवाले से परेशानियां नहीं आती। दौलत उसके घर में बरसती रहती है। तो जो पहला सदका है वो ये कि किसी भी चार पाए को खाना या पानी डालना। चार पाए यानी चौपाए, यानी ऐसे जानवर जिनकी चार टांगे होती हैं, जिनके चार पैर होते हैं, जैसे कि बिल्ली हो गई, कुत्ता हो गया। इसी तरह से गाय, भैंस, बकरी की भी चार टांगे होती हैं। तो जो शख्स भी अपनी हैसियत के मुताबिक, चाहे मर्द हो औरत हो, मेरे कोई भाई हो या मेरी माएँ बहनें हों, आप अपनी हैसियत के मुताबिक बिल्ली को, कुत्ते को, किसी भी चार पाए को, चार पैरों वाले जानवर को खाना या पानी डालेंगे, यानी कि वो चार पाए आपकी अपनी मिल्कियत ना हो, यानी कि बकरी, गाय, भैंस तो आपने पाला ही है, आप तो उनको खिलाएंगे पिलाएंगे ही। इसके अलावा कुछ ऐसे बिल्लियाँ या ऐसे कुत्ते जिनके पास खाने पीने को नहीं होता, जो आवारा होते हैं, गलियों में, रोड, सड़कों पर भटकने वाले होते हैं, उनको आप कुछ न कुछ खिलाना शुरू कर दें। चाहे आप एक बिस्किट खिला दें, आप कुत्तों को, बिल्लियों को, जानवरों को खिलाना शुरू कर दें। कुत्ता हो सकता है, बिल्ली हो सकता है, या कोई और जानवर भी हो सकता है जिसकी चार टांगे हों। आप किसी भी जानवर की भूख या प्यास बुझा सकते हैं। एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करता है, या अली, मैं रोजाना काम पर जाता हूँ, सख्त मेहनत करता हूँ, लेकिन फिर भी गरीबी मेरा पीछा नहीं छोड़ती, मैं क्या करूँ? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स की तरफ देखा और इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, तुम अपने रिस्क में से अल्लाह के मखलूक को देना शुरू कर दो, अल्लाह तुम्हारी गरीबी और मुफलिसी को ख़त्म कर देगा। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, मैं तो निहायत गरीब आदमी हूँ, मुफलिस शख्स हूँ, मैं किसी को क्या दे सकता हूँ? ये सुनकर हजरत अली मुस्कुराए और इरशाद फरमाया, क्या तुम्हारे घर में खाना होता है? तो उसने अर्ज की, जी हाँ या अली, मेरे घर में खाना होता है, मैं दिन में 2 बार खाना खाता हूँ। ऐ शख्स, अपने रिस्क में से अल्लाह की मखलूक को दो, चाहे अनाज के 2 दाने ही क्यों ना दो, लेकिन दो। फिर चाहे जानवरों को दो या परिंदों को दो। जब तुम अल्लाह की मखलूक को देना शुरू कर दोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी हर किस्म की रिस्क और दौलत की तंगी का खात्मा कर देगा, और तुम्हारे घर में इतना दौलत, इतना पैसा हो जाएगा कि उन्हें रखने के लिए घर में जगह ना होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं दूसरा सदका क्या है। उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल पर आपकी ज़रूरत की बहुत ही प्यारी वीडियोस आया करती हैं, इसलिए आप हजरात इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, 1 घंटे का निशान होगा, उसे भी ऑल पे प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि आने वाले आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस प्यारी सी वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें। ये बिल्कुल फ्री है। वीडियो को लाइक करने से आपको कुछ नहीं जाएगा, लेकिन आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, किसी का फ़ायदा हो सकता है, किसी का भला हो सकता है। इसलिए सवाब की नियत से वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें और कम से कम अपने कुछ करीबी लोगों में भी इस प्यारी सी वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि वो दूसरा सदका क्या है जिस सदके को देकर आप बहुत मालदार, अमीर और दौलतमंद बन सकते हैं। तो दूसरे नंबर का जो सदका है वो ये कि जुमेरात के दिन किसी भूखे को खाना खिलाना। इस्लाम की तालीमात के मुताबिक किसी भूखे को खाना खिलाना, किसी भूखे की भूख मिटाना अफजल तरीन कामों में से एक काम है। इस
اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے جس کام میں بھی آسانی چاہتا ہو، یعنی وہ چاہتا ہو کہ میرے اس کام میں آسانیاں پیدا ہو جائیں، تو اس کو چاہیے کہ دوسرے کے اسی کام میں آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دیں۔ اللہ تعالیٰ اس کاموں میں آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دے گا انشاءاللہ، اور اس کام کے متعلق ہر قسم کی پریشانی، ہر قسم کی سختی ہٹا لی جائے گی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق کے حوالے سے آپ کے جتنے بھی مسئلے ہیں، آپ کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں، وہ ختم ہو جائیں اور کسی بھی قسم کی رزق کی تنگی آپ پر باقی نہ بچے، اور آپ کے گھر میں جتنا چاہے دولت کی ضرورت ہو اتنا زیادہ دولت اور پیسہ آنے لگے، یا سادہ الفاظ میں کہیں تو، آسان شبدوں میں کہیں تو، آپ کے گھر میں رزق کی برسات ہونے لگے، آپ کے گھر میں دولت اور پیسہ برسنے لگے، دولت آپ کے گھر میں بارش کی طرح برسنے لگے، تو آپ یہ کام کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ کو توفیق ہو، آپ کی حیثیت ہے، تو آپ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا شروع کر دیں۔ عام طور پہ لوگ جمعرات کے دن کسی بھوکے کو کھانا کھلاتے ہیں، لیکن یہ چیز ضروری نہیں، آپ ہفتے کے کسی بھی دن، کسی بھی وقت کسی بھوکے کو کھانا کھلا سکتے ہیں۔ پیارے بہن بھائیوں، یہ چیز ہم نے اپنی آنکھوں سے ہوتے ہوئے دیکھی ہے کہ لوگ ہوتے ہیں جن کی حالت اچھی نہیں ہوتی، بہت سے ایسے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوا ہے، وہ غریب تھے، وہ پریشان تھے، لیکن ان کی عادت تھی کہ وہ کسی غریب کو کھانا کھلاتے تھے۔ کچھ لوگ ہفتے میں صرف ایک دن ہی کھلاتے تھے، اللہ نے ان کے حالات اچھے کر دیے۔ اگر نہیں ہو پاتا، سارے دن نہیں کھلا سکتے، ہفتے میں صرف ایک ہی دن کھلا لیں، صرف جمعرات کے دن کھلائیں، یا کسی کے غریب کے وہاں بھیجوا دیں کھانا، ایک آدمی کا ہی بھیجوا دیں، ایک بھوکے کو ہی کھلا دیں، اور اللہ تعالیٰ دولت دے تو چاہیں تو سارے دن پورے ہفتے کھلائیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے حالات کو بہت اچھا کر دے گا اور آپ کو خوب دولت اور پیسہ عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ آپ اللہ کی راہ میں جتنا خرچ کرتے جائیں گے، دولت آپ کی اتنی زیادہ بڑھتے جائے گی، آپ کو اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ مزید عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس لیے میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر سے ہر قسم کی رزق تنگی کا خاتمہ ہو جائے، اور آپ کسی بھی غریب کو ہفتے میں ایک بار یا روزانہ کھانا کھلانا افورڈ کر سکتے ہیں، تو آپ اس عادت کو اپنا لیں۔ یقین مانیں، یہ عادت آپ کی دنیا اور آخرت کو ایسے سنوار دے گی کہ آپ دنیا میں دیکھیں گے اپنے حالات تو آپ کو خود یقین نہیں آئے گا۔ سوچیں، جب صدقہ کرنے کے دنیا میں اتنے فائدے ہیں تو یہ تو ہے ہی ثواب کا کام، آخرت میں انشاءاللہ اس کا کتنا اجر ملے گا۔ اللہ کو یہ نیکی اتنی پسند ہے کہ اللہ صدقہ کرنے والے کو دنیا میں بھی عطا فرماتا ہے اور انشاءاللہ آخرت میں بھی نوازے گا۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا نہ صرف آپ کے رزق اور دولت کے مسئلے کو حل کر دے گا، بلکہ آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ جبکہ تیسرا صدقہ ہے پرندوں کو پانی یا دانہ ڈالنا۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک بار ارشاد فرمایا تھا کہ کبھی بھی کوئی چڑیا بھوکی نہیں سوتی، تمام چڑیاں پیٹ بھر کر سوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چڑیوں کو اللہ تعالیٰ پر پورا توکل ہوتا ہے۔ چڑیاں اس بات پر یقین کرتی ہیں کہ اللہ انہیں ضرور رزق عطا فرمائے گا۔ چڑیا جانتی ہیں کہ اللہ ہی ہمارا مالک ہے اور اللہ ہی نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور جس ذات نے آج تک ہمیں رزق دیا ہے وہ آگے بھی ہمیں رزق عطا کرتا رہے گا۔ جس نے آج تک ہمیں بھوکا نہیں سونے دیا وہ کل یا پرسوں بھی ہمیں بھوکا نہیں سونے دے گا، اور چڑیا کا یہی توکل ہے، اس لیے آج تک کوئی چڑی آج تک بھوکی نہیں سوئی۔ بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے مزید ارشاد فرمایا تھا، اس لیے جو شخص بھی یہ سمجھتا ہے کہ اس پر رزق کی تنگی ہے یا اس پر غربت آئی ہوئی ہے، وہ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہے وہ کام مٹی ہو جاتا ہے، تو اس شخص کو چاہیے کہ صبح اٹھ کر اللہ کا نام لینے کے بعد یہ کرے، اگر اس کی حیثیت ہے تو چڑیوں کو دانہ ڈالے، لیکن اگر دانہ ڈالنے کی حیثیت نہیں ہے تو پانی ضرور ڈالے۔ اگر کوئی شخص یہ کرنا شروع کر دیتا ہے تو اس کے رزق کے تمام مسائل ایسے حل ہوں گے جیسے ختم ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رزق کے ایسے دروازے کھولیں گے، وہ جتنی دولت جتنا پیسہ چاہے گا
اللہ اس کو عطا فرمائے گا۔ جو شخص بھی پرندوں کو دانا یا پانی ڈالنا اپنا معمول بنا لیتا ہے تو پرندے بھی اس شخص کے لیے روزانہ دعا کرتے رہتے ہیں، جس کے بعد اس شخص کے رزق، دولت اور پیسے میں کبھی کمی نہیں آتی۔ پیارے بہن بھائیوں، میں نے جو آپ کو یہ 3 صدقے بتائے ہیں، 3 صدقوں کے بارے میں بتایا ہے، ان میں سے آپ کوئی بھی 1 یا 2 صدقے اگر کر سکتے ہیں، کسی کو کھانا نہیں کھلا سکتے، پرندوں کو دانا ڈال لیں، دانا نہیں ڈال سکتے پانی ڈال دیں، اسی طرح سے چوپایوں کو، کتے کو، بلی کو، کسی جانور کو کچھ کھلا یا پلا سکتے ہیں تو کریں، جتنا آپ سے ہو سکتا ہے اتنا کریں۔ 1-2 روپے ہی کسی قریب کو دے دیں، اگر کھانا نہیں کھلا سکتے تو اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ روزانہ صدقہ ضرور کیا کریں۔ آپ اگر اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا اپنا معمول بنا لیتے ہیں تو یقین مانیے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق اور دولت کے مسائل ایسے ختم کرے گا جیسے وہ کبھی تھی ہی نہیں، اور آپ کے پیسے اور دولت میں برکت بھی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسائل کو، پریشانیوں کو ختم فرمائے اور ہم سب کے روزی رزق میں برکتیں عطا فرمائے، ہم سب کو دین اور دنیا کی خوب خوب دولت سے نوازے، آمین ثم آمین۔ میرے پیاری دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے آپ سبھی حضرات اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔